جی السلام علیکم، گجر فارمنگ میں سب دوستوں کا ویلکم کرتے ہیں۔ چینل سبسکرائب کر لیں، بند کرنے کا بٹن دبا لیں تاکہ جتنی بھی نئی ویڈیوز ہیں سب دوستوں کو ملتی رہیں۔ جناب، اس چینل پہ برڈس فارمنگ، ڈیری اور اینیمل اور ٹری فارمنگ کے بارے میں ویڈیوز ہی اپلوڈ ہوتی ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی ویڈیوز اپلوڈ نہیں ہوتی۔ تو یہ جو میرے پرانے سبسکرائبرز ہیں، یہ ان کو بتاتے جائیں کہ یہ ہم جاوا کا سیٹ اپ بنا رہے ہیں، 17 فٹ لمبا، 6 فٹ چوڑا، 4 پارٹیشن اس کے بنائیں گے، 4 پورشن اس کے بنیں گے، کیونکہ کیجز میں آگے پرندے رکھے تھے لیکن ان کے کوئی خاص رزلٹ نہیں آئے۔ کیونکہ چھوٹے چھوٹے کیجز میں، 1.5x1.5 میں، 2x1.5 میں، تو وہ رزلٹس نہیں آئے، رش تھا۔ تقریباً 10 سے 20 سے زیادہ پیر ہیں تو وہ رزلٹ نہیں آئے۔ یہ ہیں جناب ہمارے پیارے بھائی اسد مغل صاحب، چھوٹے بھائی ان کے ادیب مغل صاحب فرام چیچا وطنی چک نمبر 96 12 سے جی۔ یہ جناب ان کو بڑی مشکل سے ان سے ٹائم لیا، ان سے ٹائم لینا اور ڈاکٹر سکسینہ سے ٹائم لینا ایک برابر ہے۔ اب ساری یہ ورکنگ آپ کے سامنے ہو رہی ہے، اور اس کی کاسٹ کی بات کریں تو پورے اس کیج کی یا اس پورے جو بنایا گیا ہے تو یہ سر اس میں 2000 اینٹ لگی ہے، 20000 کی اینٹ ہوگی، اور 16 سے 17 ہزار کے ٹیئر ہو گئے، اور لکڑی کے 2 بنڈل 12-14 ہزار کے ہو گئے۔ اس کے بعد ایک بنڈل پورا اور آدھا بنڈل وہ لگا ہے جالی کا، باریک چائنیز جالی ہوتی ہے جو سلور آئرن کی جو مکس ہوتی ہے وہ لگی ہے۔ تقریباً وہ ہر مارکیٹ میں، ہر شہر میں اپنے اپنے ریٹس ہیں، تو وہ تقریباً 12 ہزار کی وہ آئی ہے۔ اور اس کے بعد 12 گٹو سیمنٹ کے لگے ہیں، ٹھیک ہے، یہ سیمنٹ کی چنائی ہوئی ہے ساری، اور کل قابلے سارا کچھ ڈھانے، تو مل منا کے کل خرچہ سر جو ہے نا، مصری کی مزدوریاں ڈال کے، اور جو ہمارے یہ جو ہیں لکڑی کا کام کر رہے ہیں ان کی مزدوریاں شدوریاں ڈال کے بھائی جان، یہ 1 لاکھ کی کاپی جو ہے نا بھائی، جس کو ٹچ ہو جاتا ہے۔ اور یہ جو ہم نے درمیان میں بانس ڈالے ہیں، اس لیے ڈالے ہیں کہ ٹینوں جو ٹائلس ڈال رہی ہیں چھت پہ، اس کی وجہ سے یہ بینڈ نہ کر جائیں۔ تو یہ بانس ڈالنے کی وجہ سے جناب اسد مغل صاحب اور ادیب مغل صاحب کو بہت سخت پریشانی کا سامنا ہے، کیونکہ ہم نے چھت کو تھوڑا مضبوط کیا ہے تاکہ چھت سے کوئی لیکیج نہ ہو، بینڈ نہ ہو، کوئی مسئلے مسائل نہ ہو۔ تو گارڈر ہم نے یوز نہیں کیے، کیونکہ گارڈر، ایک گارڈر جو ہے کم سے کم 14 سے 15 ہزار روپے کا پڑ رہا تھا، 2 گارڈر مطلب کہ 30 ہزار کے، اس کی جگہ پہ ہم نے 4 ہزار کے بانس لے کے کام چلایا ہے۔ تو یہ سر جو 4 پورشن جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ جناب جو ہے نا بالکل تقریباً ریڈی ہو رہے ہیں۔ یہ جناب اسد صاحب نے پھر جادی کی فرمائش کی، اور جادی کی فرمائش کرنے کے بعد علی صاحب اور جناب جتنے بھی بھائی ہیں دونوں، انہوں نے بڑی جناب 24 گھنٹے میں ریڈی کیا سارا۔ اور کیونکہ گرمی بڑی پڑنی شروع ہو گئی تھی، پرندے تھے وہ کیجوں میں، تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا ان کو چھوڑنے کی، کیج کے اندر کی وہ بھی آئے گی۔ تو یہ جناب جو ہے آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے، اسد صاحب جالی کی کٹنگ کر رہے ہیں پیمائش سے، ان کے ہاتھوں پہ وہ جو ہے نا اب جو ہے نا جالی کھا رہی تھیں تو کاٹ رہی تھیں تو بڑے پریشان تھے۔ پھر انہوں نے کٹر لیا، کٹر لے کے اس کو سارا جو ہے ایک طرح سے جالیاں کاٹنی شروع کی ہیں، اور پھر انہوں نے جالیاں نکالنی بھی شروع کر دیں۔ یہ جناب آپ کے سامنے جو ہیں 4 جو ہیں پورشن جو ہیں آپ کے سامنے سکرین میں نظر آ رہے ہیں، یہ 4 پورشن ہو گئے جناب۔ اس کے بعد بوٹا سنگھ صاحب آ گئے، میرے بڑے پیارے بھائی ہیں محمد بوٹا، یہ بھی رنگ ساز ہیں، رنگ باز نہیں ہیں، رنگ ساز ہیں، اور بڑے اچھے بندے ہیں جناب۔ انہوں نے پھر اسمنٹ کیا کلر، کیونکہ اتنا خرچہ کر کے کلر نہ ہو پھر مزہ نہیں آتا۔ تو یہ جو آپ کو گیپ نظر آ رہے ہیں اندر چھوٹے چھوٹے، تو پھر ان کے اندر ہم نے پرانے کپڑے لے کے ایڈجسٹمنٹ کی، تو وہ بھی میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا۔ یہ جناب بوٹا سنگھ صاحب جو ہیں ہمارے قدر کر رہے ہیں، یہ جناب 22 سے قدر ہو رہا ہے، یہ آپ کو جو نظر آ رہا ہے۔ اور اس کے بعد ہم آپ کو اندر سے بھی دکھائیں گے سٹیپ بائی سٹیپ سارا۔ اور یہ جناب تقریباً جو ہے، میری کوشش ہوتی ہے کہ ویڈیو 5 منٹ سے لمبی نہ ہو تاکہ لوگوں تک جو ہے اچھا رزلٹ پہنچے اور اچھی چیز پہنچے۔ یہ جناب جی قدر ہو گیا سارا، یہ ہم نے جو ہے
سفید سیمنٹ کی ہے تاکہ مضبوط کام ہو جائیں. تھینک یو سو مچ.